ہماری مانگیں کوئی اپنی مانگیں نہیں ہیں، ہماری مانگیں ہیں پرائیویٹ نجی بسوں کو ہائر کرنے کے بارے میں، نجی پرمٹ دینے چاہتی ہے اپنے چہیتوں کو، اس لیے ہمیں یہ ہڑتال مجبوراً کرنی پڑی ہے۔ ہر روڈویز کا کرمچاری نہیں چاہتے کہ 700 بسیں پرائیویٹ بسیں ہمارے بیڑے میں شامل ہوں، ہم چاہتے ہیں کہ 700 کے بجائے 7000 بس نئی روڈویز کی بس لے کر روڈویز کے بیڑے میں شامل کی جائیں، ان پہ 7000 پہ 5-6 آدمی ایک بس پہ کام کرتے ہیں، 30-35000 40000 50000 بے روزگاروں کو روزگار ملے گا۔ یہ کوئی روڈویز کی پیسے کی ہڑتال نہیں ہے، روڈویز کو اپنے تنخواہ بڑھانے کے لیے بھتہ بڑھانے کے لیے ہڑتال نہیں کر رہی، ایک عام پبلک کے لیے بھلائی کی لڑائی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ روڈویز کرمچاری سبھی جو ہے وہ اس بات کو کہہ رہے ہیں کہ ہم کوئی اپنے لیے اس لڑائی کو نہیں لڑ رہے ہیں بلکہ جنتا کے لیے لڑ رہے ہیں تاکہ سرکار ان کی مانگوں کو پوری کر سکے اور جنتا کو سہولتیں زیادہ مل سکیں۔ ای ٹی وی بھارت کے لیے میوات سے سفیان صاحب۔